अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब खानजादा। मुल्क में 2 दिन से संगीन सियासी और आईनी बहरान जारी है। अहम तरीन कानूनी सवालात खड़े हो चुके हैं जिनका जवाब सुप्रीम कोर्ट तलाश कर रही है। कल इस पर मजीद समाअत होगी। और दूसरी तरफ इमरान खान तहरीक अदम एतमाद लाने वालों को मुसलसल गद्दार करार दे रहे हैं। तहरीक अदम एतमाद को बैरूनी साजिश करार दे रहे हैं। ये दावा कर रहे हैं कि साजिश के सबूत कौमी सलामती कमेटी देख चुकी है और उससे मुत्तफिक है, मगर अस्करी ज़राए मुसलसल इस दावे की तरदीद कर रहे हैं। वज़ीर आज़म के बयानिए से दूरी इख्तियार करते नजर आ रहे हैं। जियो न्यूज़ को भी अस्करी ज़राए ये बता चुके हैं कि बैरूनी साजिश के कोई शवाहिद नहीं मिले। इसके अलावा न सिर्फ मकामी मीडिया बल्कि गैर मुल्की मीडिया को भी अस्करी ज़राए इस हवाले से यही बता रहे हैं। हुकूमत गिराने में अमरीकी साजिश के इल्ज़ाम से मुतल्लिक पाकिस्तानी सिक्योरिटी अहदेदार ने बरतानवी खबर रसा एजेंसी रॉयटर्स से अहम गुफ्तगू की है। सिक्योरिटी एजेंसी की तफ्तीश से बाखबर अहदेदार की रॉयटर्स से बातचीत हुई है और सिक्योरिटी अहदेदार के मुताबिक पाकिस्तानी सिक्योरिटी एजेंसियों को वज़ीर आज़म के इल्ज़ाम की तस्दीक के काबिल एतमाद शवाहिद नहीं मिले। सिक्योरिटी एजेंसियां वज़ीर आज़म के बयान करदा नतीजे पर नहीं पहुंची। सिक्योरिटी एजेंसियों ने इमरान खान को अपना नुक्ता नज़र बता दिया था। दूसरी जानिब अपोजिशन मुसलसल अस्करी क़यादत से मुतालबा कर रही है कि वो बैरूनी साजिश के इमरान खान के दावे का सबूत सामने लाएं, खुद आकर इस पर अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करें। शहबाज शरीफ ने आज मुतालबा किया और अब से कुछ देर पहले मरियम नवाज ने न सिर्फ अस्करी क़यादत से ये मुतालबा किया है बल्कि ये भी कह दिया है कि ये जो ख़त है ये असल में दफ्तर ख़ारजा में ड्राफ्ट किया गया। आप जेब में लेके फिर रहे थे और आपने जलसे में दिखाया था, वो एक खाली कागज था। मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में बैठ के उस खत को ड्राफ्ट किया गया, उसका सारा सियासी नोक पलक जो है वो दुरुस्त की गई। जिस वक्त ये खत का ड्रामा आपने अगले दिन करना था, उससे एक दिन पहले आपने पाकिस्तानी जो एम्बेसडर हैं या हाई कमिश्नर हैं जो अमेरिका में, उनको आपने रातों रात ब्रसल्स स्मगल कराया, क्योंकि आपको पता था कि ख़त का जब ये ड्रामा सामने आएगा तो अगर एम्बेसडर उस मुल्क में हुआ तो उससे सवाल होंगे। कहाँ हैं वो एम्बेसडर साहब? आज मैं सवाल करना चाहती हूँ। अगर इतनी सच्ची बात थी कि उनको मीडिया के सामने पेश करें, आपने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को, NSC जिसको कहते हैं, उसको आपने इस्तेमाल किया अपनी सियासी मकासद के लिए। आपने उसके एलामिये का गलत इस्तेमाल किया। अब उसके एलामिये में कहीं ये जिक्र ही नहीं है कि कोई साजिश हुई है या कोई इसमें हिस्सेदार है। वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, इमरान बचाओ कमेटी नहीं है। आपने उसको भी इस्तेमाल किया और आपने ये तासुर दिया कि इदारे आपके साथ शामिल हैं, जबकि कोई आपके साथ इस झूठ में शामिल नहीं है। मिलिट्री इदारे हैं, सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है। मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि आप आइए और इस बात में आप कौम को वजाहत दें। ये एक सियासी बात है, ये एक सियासी झूठ था। इसकी जो सच्चाई है वो आवाम के सामने रखें। मुतालबा बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी, मौलाना फजल रहमान सब कर रहे हैं। इस मामले से बराह रास्त अगर किसी शख्सियत का ताल्लुक था तो वो साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब थे और वो इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। शाह साहब बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। शाह साहब बड़े इल्ज़ामात लगा रही हैं, कह रही हैं दफ्तर ख़ारजा में ड्राफ्ट हुआ और ज़ाहिर है ये इल्ज़ाम बराह रास्त आपकी मिनिस्ट्री पर आता है, क्या कहिएगा? मैं समझता हूँ कि मरियम नवाज साहिबा ने बहुत ही गैर जिम्मेदाराना बयान दिया है। उन्होंने दफ्तर खारजा पर बेजा इल्ज़ाम लगाया है और उनको यहाँ के प्रोफेशनलिज्म का कोई अंदाजा नहीं है। उन्होंने ये कहा है कि ये खत और ये जो मरासला है, कम्युनिकेशन है, ये दफ्तर खारजा में बैठकर ड्राफ्ट हुआ। मैं सख्ती से इसकी तरदीद करता हूं और कहता हूं कि अगर आपके पास शवाहिद है तो पेश कीजिए और मैं दफ्तर खारजा के ऑफिसर्स को डिफेंड करूंगा। मुझे उनकी प्रोफेशनलिज्म पर एतमाद है और जिन पर इल्जाम लगाया जा रहा है, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि एक नेशनल लीडरशिप, एक नेशनल पार्टी की एक इतनी जिम्मेदार खातून इतनी गैर जिम्मेदाराना गुफ्तगू करें, मुझे अफसोस हो रहा है। नंबर 1। नंबर 2, फिर वो फरमाती हैं कि डॉक्टर असद मजीद को, जो हमारे एक टॉप क्लास डिप्लोमेट है और उनका एक, जैसे कहते हैं ना, उनका करियर देखिए अनब्लेमिश्ड है, उनके बारे में कि उनको फिर वहां से फिल फॉर तब्दील किया गया ब्रसल्स में। हरगिज ऐसा नहीं है मोहतरमा, आप चेक कीजिए, फैसला हो चुका था, उनका नया एम्बेसडर तैनात हो चुका था। आपको समरी पेश कर देते हैं किस तारीख को वो समरी वजीर आजम से अप्रूव हुई। उनका अग्रीमा गया हुआ था एम्बेसडर मसूद खान साहब का, उसमें ताखीर हो रही थी और बहुत से मीडिया में सवालात उठे कि उनकी ताखीर क्यों हो रही है। आपके इल्म में है
कि इंडियन लॉबी ने उनको रुकवाने की पूरी कोशिश की गई और एक काफी वक्त लगा, लेकिन वो वहां जा चुके थे। उनका फैसला पहले ही हो चुका था कि उनका टाइम पूरा हो गया है, उनका टेन्योर पूरा हो गया वॉशिंगटन में, और रूटीन में उन्होंने जाना था। अब वो ग्रेड 22 के ऑफिसर है और ग्रेड 22 की जो हेडक्वार्टर्स पे जो गुंजाइश है लिमिटेड होती है, चुनाचे उनको बाहर ही तैनात होना था और उनका भी टेन्योर भी बाहर उनका मौजूद था। तो उनको एक अहम इंपॉर्टेंट जगह पर वॉशिंगटन के बाद ब्रसल्स यूरोपियन यूनियन का मरकज है, वहां तैनात किया गया और ये एक उनका रूटीन का ट्रांसफर था। ये दोनों इल्जामात जो हैं बेबुनियाद हैं, मन घड़त हैं, अफसोसनाक हैं और मैं इनकी तरदीद करता हूं। और शाह साहब, फिर एक सवाल ये पैदा हो रहा है कि अगर 7 तारीख को डॉन लू की तरफ से धमकी दी गई थी असद मजीद खान साहब को, जो वो उन्होंने बताया है कि ये इस हुकूमत के हवाले से, तो उसके 10 दिन बाद 16 तारीख को उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट से बाकायदा तौर पर उन्हीं डॉन लू को इन्वाइट करने के बाद शुक्रिया अदा किया हुआ है। क्या वजह होगी कि एक शख्स जिसने धमकी दी है उसका शुक्रिया अदा किया हुआ है, फिर आपने OIC में वेलकम किया है अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है आजरा जिया को OIC में, बजाय इसके कि एहतजाज करते हैं अमेरिका से, ये सब क्यों हो रहा था? मैं जवाब देता हूं आपको, आपने सवाल किया तो जवाब लीजिए। पहली बात ये है कि एम्बेसडर होता है ना, उसका काम होता है सही रिपोर्टिंग करना, न बात को बढ़ाना न घटाना। उसका काम होता है ताल्लुकात को फरोग देना, न कि उनमें कोई किसी खलिश को जो है उसको उभारना। एक तो वो अपना एक रोल प्ले कर रही थी, नंबर 1। नंबर 2, जो अपना यहाँ अंडर सेक्रेटरी तशरीफ लाई थी, ये अंडर सेक्रेटरी तशरीफ लाई थी, तो मैंने अपनी नशिस्त में जो उनके साथ हुई थी, मैंने डोनाल्ड लू का, तब मीडिया में नहीं आया था, लेकिन क्योंकि मैं उसको पब्लिक नहीं कर सकता था, लेकिन मैंने उनसे जिक्र किया था। मैंने कहा था क्या ये इस किस्म की गुफ्तगू मुनासिब है, क्या ये सफारती आदात के मुताबिक है, क्या इस किस्म की गुफ्तगू कहीं और की जाती है? वहां ऑफिसर्स मौजूद थे, जो मैं अकेला कमरे में नहीं था। जब मैंने आजरा जिया साहिबा, उनका नाम है, अंडर सेक्रेटरी, और जो मेरी स्क्रीन पे आप तस्वीर दिखा रही हैं यही खातून थी, मैंने बिल्कुल प्रोटेस्ट किया था, रिकॉर्ड की बात है। साहब, अगर आप प्रोटेस्ट कर चुके थे तो उसके बाद वजीर आजम ने 28 तारीख को अदम एतमाद के हवाले से प्रोसीडिंग होनी थी, 27 तारीख तक का इंतजार क्यों किया? और फिर ये क्यों इम्प्लाई किया कि इस सारी की सारी चीज़ों के पीछे इस वक्त अपोजिशन की अदम एतमाद के पीछे भी अमेरिका है? और क्या ऐसा कुछ लिखा हुआ है उसके अंदर, या सिर्फ ये या एक कम्युनिकेशन है? शाहजेब, देखिए, पहली बात तो ये है कि ये वजीर आजम का प्रेरोगेटिव है कि वो कब इसका जिक्र करना चाहते हैं। मेरे इल्म में जो ये बात आई तो मैंने वजीर आजम को भी आगाह किया और मैंने जो हमारे दूसरे जिम्मेदार हजरात हैं उनसे भी आगाह किया, और मैंने तजवीज पेश की कि इसको उनको डिमाश, फिल फॉर डिमाश होना चाहिए। और मेरे सफीर की भी रिकमेंडेशन यही थी और मेरे ऑफिस की भी रिकमेंडेशन यही थी कि डिमाश होना चाहिए, इस मरासले पर, इस कम्युनिकेशन पर डिमाश होना चाहिए। लेकिन उसमें फैसला ये किया गया कि इस वक्त हमारा OIC का इजलास है और OIC का इजलास जो है हमारे लिए उसकी बेपनाह अहमियत थी। अगर ये सूरत हाल उससे पहले आती है तो OIC का इजलास जो है वो मुतासिर हो सकता है और यहाँ एक सूरत हाल जन्म ले सकती है जिससे कि जो 48वां सेशन है जो पाकिस्तान के लिए बहुत अहमियत रखता है वो मुतासिर हो सकता है। और फिर जो वजीर आजम ने कहा मुनासिब वक्त पे इसकी बात की जाएगी और जो वक्त उन्होंने मुनासिब समझा उन्होंने उसका जिक्र कर दिया। लेकिन ये कहते ना और कि ये फेक था, ये एब्सोल्युटली मैं समझता हूं कि गैर जिम्मेदारी की बात की जा रही है और ये हकायक को मोड़ और तोड़ कर, मोड़ के क्या बेबुनियाद बात की जा रही है, अफसोसनाक बात की जा रही है। इसकी तरफ आता हूं, मगर मसला ये कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास तो बुलाया जा सकता था ना, मीडिया पर बाद में ले आते वजीर आजम। 31 तारीख तक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास भी नहीं बुलाया उन्होंने इतने सेंसिटिव मसले पर। देखिए, नहीं, शाहजेब, बात सुनिए, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुलाया गया,
اور نیشنل سیکیورٹی کے سامنے یہ رکھا گیا. نیشنل سیکیورٹی کے سامنے رکھا گیا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے 2 ہدایات دی. ایک ہدایت یہ تھی کہ ڈیمارچ کیا جائے, یہاں پہ اسلام آباد میں بھی کیا جائے اور واشنگٹن میں بھی کیا جائے, اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی ہدایت پر ہم نے ڈیمارچ کیا, یہاں پہ بھی کیا اسلام آباد میں اور واشنگٹن میں بھی کیا. اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی دوسری ہدایت تھی کہ یہ جو پارلیمان کی جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے اس کا اجلاس بلایا جائے اور اس کے جو مندرجات ہیں ان سے شیئر کیے جائیں. چنانچہ اسپیکر صاحب نے اس کی میٹنگ کا تعین کیا, سب کو دعوت دی. یہ اپوزیشن کے صاحبان جو ہیں مسلم لیگ نون والے وہ تشریف زحمت کرتے نا, اس میٹنگ میں تشریف لے آتے اور جو سوال, سنیے میری بات, جو سوالات ان نے کرنے ہیں اور آج جو ان کو چبن ہو رہی ہے تو اس میں کرتے اور ان کی تسلی تشخصی ہو جاتی. میٹنگ کا بائیکاٹ کرتے ہیں, آتے نہیں ہیں, اور جب سبکی کھاتے ہیں, جب ان کو پریشانی لاحق ہوتی ہے تو پھر اس قسم کے غیر ذمہ دارانہ بیانات دیتے ہیں. مگر شاہ صاحب اس میں مسئلہ ہے کہ 7 تاریخ کو یہ مراسلہ آتا ہے, اس کے بعد آپ نے کہا کہ 16 تاریخ کو ایمبیسڈر صاحب نے اگر ان کو ویلکم کیا ڈان لو کو تو ان کی سفارتی ذمہ داری تھی. 21 تاریخ تک آپ کہہ رہے ہیں کہ میری پوری بات سن لیجیے, میری پوری بات سن لیجیے, اگر آپ کائنڈلی سوال سن لیں, مجھے سوال تو فریز کرنے کا موقع دے دیجیے. دیکھیے آپ سوال کر سکتے ہیں, آپ کسی جماعت کے اسپوکس مین نہیں بن سکتے, اور ہمیں جیو میں یہی اعتراض ہے. شاہ صاحب آپ زیادتی کر رہے ہیں. جیو پارٹی کا جب ترجمان ہو جاتا ہے اس پہ ہمیں افسوس ہوتا ہے, اور تبھی پھر ہم جیو کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں. شاہ صاحب بائیکاٹ کرنا آپ کا حق ہے, مگر اب آپ نے یہ جو بات کر دی ہے کہ جیو کے ترجمان, میرے سوال میں بتائیے شاہ صاحب, مجھے بتائیے شاہ صاحب, میں آپ جیسے شاہ صاحب میں آپ جیسے ریزنیبل آدمی سے مجھے بتائیے شاہ صاحب, بتائیے جیو مسلم لیگ نون کا اسپوکس پرسن نہیں بن سکتا. شاہ صاحب مجھے بتائیے, کیونکہ آپ ایک ظاہر ریزنیبل آدمی ہیں, میرے ایک سوال میں بتائیے کہ کہاں سے, کیونکہ مشکل سوال جیسے ہی ہوتا ہے نا تحریک انصاف کے اراکین کو کا یہی مسئلہ ہے, تھوڑا سا مشکل سوال کرنے کی کوشش کریں. تو میں سوال ہی کر رہا تھا, آپ نے سوال نہیں فریز کرنے دیا, آپ نے الزام تراشی شروع کر دی ہے, یہی مسئلہ ہے تحریک انصاف کا. اب میں تھوڑا سا اور سرچ کروں گا, آپ لوگ بائیکاٹ کر جائیں گے, تو سوال تو سن لیجیے برائے مہربانی. سر سوال تو سن لیجیے, جواب تو لے لیجیے نا. میں نے کہا کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس, آپ کے ہر سوال کا میں نے جواب دیا ہے, میرا آپ کا بڑا شاہ صاحب جیسے ہی میں سوال فریز, اور وہ برقرار رہے گا. تو شاہ صاحب وہ برقرار رہے گا, اس میں یہ تو نہیں ہوگا نا کہ آپ الزام لگانا شروع کر دیں گے. میں آپ پہ کاؤنٹر الزام نہیں لگا رہا ہوں. تو شاہ صاحب بات تو سنیے. بات سنیے, آپ دیکھیے, آپ ایک پائے کے اور ایک بڑے ریسپیکٹیبل جرنلسٹ ہیں, میں آپ کا احترام کرتا ہوں, آپ کی ذات کا. میں آپ کی ذات سے بات نہیں کر رہا, میں آپ کے چینل کی بات کر رہا ہوں. اور ایک تاثر عام ہو گیا ہے کہ جیو چینل جو ہے وہ اسپوکس پرسن بن گیا ایک پارٹی کا. شاہ صاحب مناسب ہوگا نا کہ اگر آپ کو میری ذات پر اعتراض نہیں ہے تو میرے پروگرام میں میرے سوال کا جواب دے دیجیے, اور جیو کا اعتراض جیو کی انتظامیہ سے کر دیجیے. تو آپ کائنڈلی, تو یہ جیو کا اعتراض آپ جیو کی انتظامیہ سے کر لیجیے گا, وہ آپ کو جواب دے دیں گے. تو کائنڈلی میں سوال پوچھ رہا ہوں کہ اگر OIC کی وجہ سے نہیں کیا گیا تھا ڈیمارچ, تو کم از کم نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس تو پہلے بلایا جا سکتا تھا, وہ بھی پہلے نہیں بلایا گیا. 27 تاریخ کو اتنا خطرناک بات تھی کہ دھمکی دی گئی تھی, وہ کیوں نہیں بلایا؟ 27 تاریخ کو وزیر اعظم جلسے میں پہلے ذکر کرتے ہیں, اجلاس بعد میں بلاتے ہیں, کیوں؟ دیکھیے سوال یہ ہے, نہیں, نہ وزیر اعظم نے اجلاس بلایا اور بعد میں ذکر کیا. وزیر اعظم نے اجلاس بلایا, اب اس اجلاس کی ٹائمنگ وہ کیا مناسب سمجھتے ہیں یہ ان کا پروگیٹو ہے, اور انہوں نے یقیناً مشورہ کیا ہوگا, سوچ بچار کی ہوگی, کانٹمپلیٹ کیا ہوگا, اور مناسب وقت انہوں نے اجلاس بلایا. تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ اس اجلاس کے اعلامیے میں تو وہ بات نہیں لکھی ہے جو وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے انڈورس کر دی ہے کہ جس وقت نو کانفیڈنس ہے وہ بیرونی سازش کا حصہ ہے, امریکہ کی سازش کا حصہ ہے, یہ امریکہ کا, یہ کہاں لکھا ہوا ہے اس اعلامیے میں؟ تو کہیں نہیں لکھا. تو کیا منٹس میں ایسی بات ہے؟ دیکھیے میں وہ چیز یہاں ڈسکس نہیں کر سکتا جس کی مجھے اجازت نہیں ہے, لیکن میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ جو کمیونیکیشن تھی اس کمیونیکیشن کے تانے بانے نو کانفیڈنس سے جڑتے ہیں. اب یہ بتائیے, ابھی نو کانفیڈنس پیش نہیں ہوا, اور جو میٹنگ ہوتی ہے ایمبیسڈر سے اپنا ڈونلڈ لو کی, وہ ہوتی ہے 7 مارچ کو, اور اس میں ووٹ آف کانفیڈنس کا وہ ذکر کر دیتے ہیں. انہیں الہام ہوا تھا, انہیں کیسے معلوم ہو گیا تھا کہ نو کانفیڈنس داخل ہو گیا ہے؟ ابھی تو نو کانفیڈنس داخل نہیں ہوا, ہو سکتا ہے اپوزیشن اپنا فیصلہ تبدیل کر لیتی. ان کے علم میں تھا, نو کانفیڈنس کا ان کے علم میں تھا, وہ ذکر کرتے ہیں, اس میں ذکر ہے کہ نو کانفیڈنس آ رہا ہے. اب اس کے ساتھ ایک پیٹرن دیکھیے کہ کس
इस तरह कि एक सफारत खाने के लोग बतदरीज लोगों से एक पूरा मिलना शुरू कर देते हैं, मिलना शुरू कर देते हैं, और उसका ट्रेंड देखिए, या तो ना सबको मिले, उस ट्रेंड में वो मिलते हैं खास चुन चुन के लोगों को, और उसमें वो डिसिडेंट्स को भी मिलते हैं जो बाद में अपनी वफादारी तब्दील करते हैं और जाके ऑपोजिशन बेंचेस पे जाके बैठ जाते हैं। देखिए ये इतनी सादा चीज नहीं है। और फिर आप ये देखिए कि चलिए हमें छोड़िए, चलो हम तो हो सकता है हमारे सियासी तकाजे हो, लेकिन शाहजेब अगर आप देखिए कि आज बहुत से अहम ममालिक में जिन्होंने, जिसमें आपने आज अपना स्पोक्स पर्सन जो रूस की वजारत खारजा की स्पोक्स पर्सन है, उनका आपने बयान देखा, उन्होंने क्या कहा। आप देख रहे हैं कि उस पे चीन का एक ट्वीट आया। आप देख रहे हैं कि आज मैं मौजूद था वजीर आजम के साथ जब उज्बेकिस्तान के सदर ने फोन किया, और उन्होंने भी हैरानगी और तशवीश का जिक्र किया, ये जो पाकिस्तान में इस किस्म की ये जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस हो रही है, और अपनी सॉलिडेरिटी का इजहार किया वजीर आजम पाकिस्तान के साथ। आप देखें ना, तुर्की के वजीर खारजा मुझे फोन करते हैं और अपनी कंसर्न शो करते हैं, ईरान में बात हो रही है। अब ये देखिए, ये तो इंडिपेंडेंट सॉवरेन कंट्रीज है और पाकिस्तान के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हैं, और वो भी फिक्रमंद हो रहे हैं। मैं हैरान हूं कि वो क्यों हो रहे हैं। उनका तो पाकिस्तान की सियासत से क्या ताल्लुक है, उनका पाकिस्तान के इंतखाबात से क्या ताल्लुक है। तो शाह साहब, ऐसी सूरत में जब आर्टिकल 5 के तहत ये बात बनाकर, बुनियाद बनाकर इस सारी की सारी करस्पॉन्डेंस को अदम एतमाद को रिजेक्ट किया गया, तो वजीर आजम की ये जिम्मेदारी थी कि इतने संगीन इल्ज़ाम को, जिसके बकौल आप लोगों के सबूत मौजूद हैं, उसकी तहकीकात करा के इस अपोजिशन के खिलाफ कार्रवाई करते, या उन्होंने पार्लियामान ही तोड़ दिया। ये तो फिर उनकी जिम्मेदारी थी, अदम एतमाद आपने रिजेक्ट कर दी थी। इतना बड़ा मुल्क पर इल्जाम लगा हुआ है पूरी की पूरी अपोजिशन क़यादत पर, तो इसकी तहकीकात करानी चाहिए थी। शाहजेब देखिए, इस वक्त वो मसला अदालत उस्मा के सामने है और उस पर मजीद बात करना मुनासिब नहीं है। अदालत के आज भी उन्होंने उठाया, आपके इल्म में है कि ऑपोजिशन के जो वकला हैं वो अदालत में जाते हैं, तभी तो वो बेंच पर एतराज कर देते हैं, जानते हुए कि बेंच की तश्कील रिवायत भी है और प्रेसिडेंट के मुताबिक ये चीफ जस्टिस का प्रेरोगेटिव है। कौन होगा, कितने होंगे, कैसे होगा, और ये फिर एक किस्म का एक अदम एतमाद का इजहार करते हैं। और फिर जब चीफ जस्टिस में बीच में बैठा होता, उन्होंने कहा था अगर आपको हमारे पे कोई एतमाद का फुकदान दिखाई दे रहा है, वी विल राइज। तो उस वक्त फिर उनके वकील जो है ऑपोजिशन के फारूक नायक साहब डगमगा गए और फिर उन्हें माजरत खाना रवैया अपनाया। देखिए ये क्या कर रहे हैं, आप देखिए वो हर हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर आज उनके वकील ने इस चीज को, इन ताने बानों को जोड़ने की कोशिश की, और उस पे भी मैं कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन अदालत में जो लोग मौजूद थे उस पे जो जस्टिस साहबान ने जो कुछ कहा वो आपके सामने है। फैसला देगी। मेरा सवाल यह है, अदालत में तो बात हो रही है कि स्पीकर ने रूलिंग ठीक दी या नहीं दी, वजीर आजम का एक्शन उसके बाद का है। अगर स्पीकर ने रूलिंग दे दी तो वजीर आजम ने पार्लियामेंट क्यों तोड़ दी, अपनी हुकूमत क्यों रुखसत कर दी, इस पर तो तहकीकात करा के मंतकी अंजाम तक क्यों नहीं पहुंचाया, जिन्हें वो गद्दार कह रहे हैं कि ये गद्दार हैं। आज भी उन्होंने अपनी स्पीच में 15 से ज्यादा दफा गद्दार कहा इनको, तो तहकीकात करानी थी, अपनी हुकूमत छोड़ के भाग जाना था। लेट्स क्वालिफाई दैट। पहली बात ये है, जब वो अदम एतमाद की जो तहरीक है, जिसको कि अभी स्पीकर की रूलिंग आई है और वो रूलिंग इस वक्त ज़ेरे बहस है, और अदालत ने उस पर अभी अपना फैसला सादिर करना है कि उनकी राय में दुरुस्त थी या उनकी राय में गलत थी। उसका हम सब मुंतजिर हैं और इंतजार कर रहे हैं। मगर ये फैसला वो तो स्पीकर का फैसला करना है। मुझे काइंडली ये बता दें कि वजीर आजम ने क्यों, आप कीजिए। देखिए मैं कर रहा हूं, उन्होंने अपनी जब रूलिंग दे दी, जब उन्हें रूलिंग दे दी तो वो जो अदम एतमाद की
तहरीक थी वो इन्फेक्शस हो गई, तो फिर वो जो कदगन थी वजीर आजम पर बिना रही, और वजीर आजम ने अपनी सवाबदीद में आइन के मुताबिक असेंबली डिसॉल्व करने का जो उनको अख्तियार था, उन्होंने एडवाइस भेज दी सदर को। सदर साहब ने उस एडवाइस से इत्तफाक करते हुए असेंबली को डिसॉल्व कर दिया, और असेंबली को डिसॉल्व करने के बाद सदर साहब ने अब खत लिख दिया है, इस प्रोसेस को आगे बढ़ाया है कि आप नॉमिनेट कीजिए ताकि केयर टेकर सेटअप आए। और फिर शायद एक चीज और ले लीजिए, चलिए हम एक लीगैलिटी को छोड़ ले, सियासत पे बात कर ले। क्या यही ऑपोजिशन, ये आज जो चेहरे आज आपको सुप्रीम कोर्ट में दिखाई दे रहे हैं, क्या ये 3.5 साल ये मुतालबा नहीं करते रहे कि ये इंतखाबात शफाफ नहीं थे? क्या ये नहीं कहते रहे कि ये हुकूमत नाअहल है? क्या ये नहीं कहते रहे कि ये सिलेक्टेड है? तो अब और कहते रहे हमें साफ नए इंतखाबात चाहिए, और अब वजीर आजम ने उनको इंतखाब का मौका दिया है और कहा है अवाम को फैसला करने दे, अहल कौन है ना अहल कौन है, दयानतदार कौन है, खयानत किसने की है, तो अब उससे कतरा रहे हैं, तो उससे भाग रहे हैं। सवाल है कि जब इलेक्शन से कतराते क्यों है, अवाम के जामने से, अवाम का फेयर सामना करने से शर्माते क्यों है? ये सवाल ही उठ रहा है, इस पर सवाल ही उठ रहा है कि अब से 1 माह पहले ओपोजिशन, आप दुरुस्त कह रहे हैं, यही मुतालबा कर रही थी और 3.5 साल से ये मुतालबा कर रही थी, आप दुरुस्त कह रहे हैं, मगर अब से 1 माह पहले तक आप हमारे प्रोग्राम में आके भी ये कह रहे थे, लेकर आए ना आदम एतमाद, ना इन्हें इस्तीफा मिलेगा, ना इन्हें इलेक्शन मिलेगा, इलेक्शन 2023 में होगा। 1 माह बाद आप ये बता रहे हैं कि ये जो 3.5 साल से कह रहे थे वो काम हमने कर दिया है। मैं ये जानना चाह रहा हूँ, इतनी बड़ी साजिश इस मुल्क के खिलाफ हो रही थी और इस मुल्क का वजीर आजम पार्लियामान तोड़ के इलेक्शन की बात कर रहा है, तहकीकात नहीं करा रहा है, अगर इतनी बड़ी साजिश मुल्क के खिलाफ हो रही थी। अरे भाई इस मुल्क के वजीर आजम ने ऑपोजिशन का जो 3.5 साल का जो राग अलाप रहे थे उसकी उन्हें कहा चलिए यार, असल हकीकतन तो हर मुंतखब हुकूमत को अपनी मुद्दत पूरी करने का हक होना चाहिए। मुस्लिम पीपल्स पार्टी ने क्या कुछ नहीं किया, 5 साल पूरे किए। मुस्लिम नून की क्या कारकर्दगी थी, 5 साल पूरे किए। असूलन पीटीआई की गवर्नमेंट को 5 साल पूरे करने देने चाहिए थे। अब ये बताइए, ये ऑपोजिशन जो कहती है आइन की पासदारी देती है, आइन में कहां दर्ज है कि आप मंडी लगा लें? आइन में कहां दर्ज है कि आप खरीदो फरोख्त शुरू कर दें? आइन में कहां दर्ज है कि आप सियासी वाबस्तगियां तब्दील करने के लिए टिकटों के लालच देने शुरू कर दें? और आप जो सिंध हाउस में आपने देखा जो हो रहा था और जो हुआ है, और इस वक्त लाहौर में आप चले जाएं और देखें लाहौर में आवारी में क्या हो रहा है, गार्ड लगे हुए हैं, हस्बे बेजा में रखा हुआ है, मुंतखब नुमाइंदगान को रखा हुआ है। क्या ये इनको जेब देता है? क्या ये इनको सजता है? मुझे आइन की बात करें, कानून की बात करें, क्या बात कर रहे हैं? मुझे बता दीजिए कि पूरी अपोजिशन क़यादत अस्करी क़यादत से कह रही है कि वज़ीर आज़म इमरान खान जो बात कर रहे हैं उनसे मुंसलिक करके कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में ये हुआ, इसकी वजाहत करें। अब अस्करी क़यादत ने पहले तो लोकल मीडिया को, अस्करी ज़राए ने यह बात बताई कि ऐसा नहीं है। अब जो रॉयटर्स है उसको भी बाकायदा तौर पर बाखबर ओहदेदार ने रॉयटर्स से बातचीत करते हुए बताया है कि सिक्योरिटी के पाकिस्तान सिक्योरिटी एजेंसियों को वज़ीर आज़म के इल्ज़ाम की तस्दीक के काबिल एतमाद शवाहिद नहीं मिले। अब ये बाकायदा तौर पर रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया, तो क्या आप भी मुतालबा करेंगे अस्करी ज़राए से और अस्करी क़यादत से कि वो आएँ और बताएं कि सच क्या है? आप भी मुतालबा करेंगे? मेरा तो मुतालबा ये है ऑपोजिशन से कि बराए मेहरबानी ये जो अपना हीले बहाने जो बना रहे हैं उनको दफन करें। बराए मेहरबानी अदालत से बाहर आए और अवाम के सामने आए, अवाम की कचहरी में आए। ये मसला सियासी है, ये सियासी मसला है और इसका हल और इसका फैसला पाकिस्तान के अवाम ने करना है। चलिए आप अपना मौक़िफ़ अवाम के सामने रखिए, हम अपना मौक़िफ़ अवाम के सामने रखेंगे, और जो आप जमहूरियत के कायल हैं, एंड लेट द पीपल ऑफ पाकिस्तान डिसाइड कि वो किसको दुरुस्त समझते हैं और किसको गलत समझते हैं। मगर शाह साहब, मेरा सवाल यह है कि ओपोजिशन क़यादत सारी की सारी अस्करी क़यादत से कह रही है कि वज़ीर आज़म गलत बयानी कर रहे हैं, आपसे मुंसलिक करके इसकी तस्दीक कीजिए। तो आप मुतालबा करेंगे अस्करी क़यादत से कि वज़ीर आज़म गलत बयानी नहीं कर रहे हैं, आके बताइए कि वज़ीर आज़म दुरुस्त कह रहे हैं? ऑपोजिशन फरार चाह रही है और मैं ऑपोजिशन के फरार का हिस्सा क्यों बनूं? हिस्सा क्या बनना है? अस्करी ज़राए खुद बता रहे हैं रॉयटर्स को कि वज़ीर आज़म गलत बयानी कर रहे हैं, हमारी तहकीक से नहीं पता चला। तो आप नहीं चाहेंगे कि वो खुलकर बताएं आके कि नहीं ये बात गलत है? देखिए, किसी ने किसी को रोक नहीं रखा,
لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو حقیقت ہے میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، جو معلومات میرے پاس ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اس سے زیادہ آگے جانا اس وقت میں مناسب نہیں سمجھتا. میں نہیں سمجھتا کہ جو اپوزیشن جو کھیل کھیل رہی ہے، مجھے اپوزیشن کا کھیل کی سمجھ آ رہی ہے، مجھے ان کی کھیل کی سمجھ آ رہی ہے، لیکن اس سٹیج پر اس میں مزید گفتگو کرنا میں مناسب نہیں سمجھتا. مسئلہ عدالت میں ہے، عدالت ڈسکس کر رہی ہے، ان کے وکلا نے اس کو ریز کیا ہوا ہے، عدالت اپنا فیصلہ دینا ہے، مسئلہ سب جوڈس ہے. سو وی ہیو ٹو بی کیئرفل. اچھا، پھر عسکری ذرائع کی تردید کر دیجئے جو روئٹرز میں چھپی ہے یا ڈومیسٹک میڈیا میں بات ہو رہی ہے. مجھے کسی کی تردید اور تائید کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سب تو آپ یہ کہہ دیجئے کہ ہاں تحقیق سے یہ ثابت ہو گیا تھا کہ اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کے پیچھے امریکہ ہے. مجھے کہنا ہے میرے بھائی، تو مجھے کہنا ہے، میں کہہ دوں گا نا. میں کسی کے کہنے پہ تو نہیں کہوں گا مجھے کیا کہنا ہے یا کیا نہیں کہنا. مطلب واضح پوزیشن نہیں لیں گے آپ؟ جو میں نے کہہ دیا ہے فی الحال اس پہ اکتفا کیجیے. بہت شکریہ. سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام میں بریک شامل کریں گے اور یہ وضاحت کرتے ہیں کہ بحیثیت صحافی ہم غیر جانبدار ہو کر حقائق کو رپورٹ کرتے ہیں، مگر جہاں بات آئین کی اور جمہوریت کی بالادستی کی ہوگی وہاں ہمیں پوزیشن لینی ہوگی، لینی پڑتی ہے اور لیں گے. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں. ایک طرف جہاں تحریک انصاف اپوزیشن کے خلاف غداری اور غیر ملکی سازش میں ملوث ہونے کا بیانیہ بنا رہی ہے، وہیں اپوزیشن وزیر اعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی دوست فرح پر کرپشن کے الزامات لگا رہی ہے اور یہ بیانیہ بنا رہی ہے کہ اس کرپشن میں وزیر اعظم اور ان کی اہلیہ بھی ملوث ہیں. یہ عمران خان کے لیے ایک بہت بڑا اسکینڈل بنتا جا رہا ہے جس کا تحریک انصاف کی طرف سے واضح دفاع پیش نہیں کیا جا رہا ہے. اور بشرا بی بی کی دوست فرح پاکستان سے دبئی چلی گئی ہیں. جیو نیوز نے جب ان کا موقف معلوم کرنے کی کوشش کی تو ان کے قریبی دوستوں کا جواب آیا کہ فرح صاحبہ کو پیغام پہنچا دیا گیا ہے، جلد الزامات کا جواب دیا جائے گا. ابھی وہ کچھ کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، لیکن بہرحال اپوزیشن کی طرف سے فرح خان پر سنگین الزامات لگانے کا سلسلہ مسلسل جاری ہے. اور آج نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز نے الزام لگایا ہے کہ پنجاب کی اصل وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نہیں بلکہ فرح خان تھی. فرح خان کو حکومت نے پولیس کے پہرے میں فرار کرایا. جس طرح راتوں رات آپ نے فرح کو، جو کہ بنی گالا کی فرنٹ پرسن ہے، میک نو مسٹیک، فرح کچھ نہیں ہے. فرح بزدار صاحب جو تھے وہ چیف منسٹر پنجاب نہیں تھے، فرح چیف منسٹر پنجاب تھی اور اس کے سارے کنیکشن بنی گالا سے ملتے. میں بہت تمیز سے بات کر رہی ہوں، میں اس سے زیادہ سخت بات کر سکتی ہوں، لیکن یہ قوم کے سامنے یہ راز اب سب آنے والے ہیں. انہی سے بچنے کے لیے یہ اسمبلی توڑ کر الیکشن میں جانا چاہتا ہے. راتوں رات برقع پہن کے آپ نے فرح کو فرار کرایا ہے پولیس کے حصار میں. وہ تصویریں تو آپ سب نے دیکھ لی ہوں گی جو آج کل سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں، میں نے بھی دیکھی. وہ جو 3-3 کروڑ کا اینیمل سکن کا بیگ آپ نے پکڑا ہوا ہے وہ کہاں سے آیا؟ ٹرانسفر، کوئی پوسٹنگ، کوئی تبدیلی، کوئی اپوائنٹمنٹ یا تو جادو ٹونے سے ہوتی تھی اور یا فرح کو پیسے کروڑوں روپیہ رشوت دے کے ہوتی تھی. کوئی SHO پنجاب میں اپوائنٹ نہیں ہو سکتا تھا فرح کو رشوت دیے بغیر. اور اگر اتنی وہ اس بات میں کوئی سچائی نہیں ہے تو راتوں رات کیوں فرار ہو گئی؟ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ان سب کے نام جو ہیں وہ ECL پہ ڈالیں. اور فرح کو بھی میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ تم جیسے لوگوں کے لیے جن کے خلاف ثبوتوں کے انبار لگے ہوئے ہیں جو اب سامنے آئیں گے انشاءاللہ تعالی، تو تم ان لوگوں کے لیے انٹرپول جیسی سہولت موجود ہے، تم بھاگ نہیں سکتے. اب آج نون لیگ کے رہنما مفتاح اسماعیل نے بہت زیادہ سنگین الزامات لگائے، اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے بھی لگائے ہیں. ہمارے ساتھ مفتاح اسماعیل صاحب موجود ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب بہت شکریہ ہمیشہ جوائن کرنے کے لیے. مفتاح اسماعیل صاحب، یہ الزامات ویسے ہی آپ لوگ لگا رہے ہیں جیسے آپ لوگوں پر لگتے تھے، ثبوت ہے کوئی یا پھر ایک شخصیت کے اوپر بار بار الزام لگاتے جا رہے ہیں تاکہ عمران خان صاحب کی اہلیہ بھی ساتھ ملوث ہوں، ان تک کنیکشن کریں اور عمران خان صاحب تک کنیکشن کریں، یا کوئی ثبوت ہے آپ لوگوں کے پاس کا؟ میں 1 سیکنڈ میں جواب دوں گا آپ کو شاہ صاحب، لیکن ایک گزارش میں کروں کیونکہ مجھے موقع ملا شاہ محمود قریشی صاحب کا انٹرویو سنتے ہوئے، اور میں بڑے افسوس میں ہوں کہ ہمارے ملک میں کتنا جھوٹ بولا جاتا ہے. اور یہ من گھڑت عمران خان نے سٹوری نکالی ہے امریکن انٹرفیرنس کی اور کنسپریسی کی. امریکن انٹرفیرنس کر رہا ہے نہیں کر رہا اس سے مجھے کوئی سواوکار نہیں ہے، لیکن جو ہمارا جو نیکسس بنا ہے اس نے کہ سم ہاؤ دی امریکنز آر، ہم نے کنسپائر کیا ہے 197 ممبران اپوزیشن کے اور تمام لوگ اپوزیشن کے امریکہ سے مل کے آئے ہیں. یہ کمپلیٹ من گھڑت بات ہے، جھوٹ ہے. اگر 7 مارچ کو امریکہ آپ کو تھریٹ کر رہا ہے تو آپ 31 مارچ تک رک جاتے ہیں، نیشنل سیکیورٹی میٹنگ نہیں بلاتے، اپنے چیف کو بلا کے نہیں بولتے
بولتا ہے کہ دیکھو یہ کیا ہوا ہے, ISI کے چیف کو نہیں بلا کے بولتے, تو یہ بات تو ایک دم جھوٹ ہے. یہ تو صفا اس کے بعد 16 تاریخ کو آپ جا کے ان کو اپنے پاکستان میں شکریہ ادا کرتے ہیں, اس کا 16 تاریخ کو اپنی ایمبیسی بلا کر وہ خاتون جب آتی ہے اس کو. مگر مسئلہ یہ ہے کہ عسکری قیادت کی طرف سے یا عسکری ترجمان کی طرف سے ہمیشہ بات بتا دی جاتی ہے, آ کے وہ میڈیا پر آ جاتے ہیں. جب محمد زبیر صاحب کا واقعہ ہوا تب بھی آ گئے تھے. آپ لوگ بار بار مطالبے کر رہے ہیں, سارے مل کے کر رہے ہیں, مگر ذرائع سے ہی خبریں چل رہی ہیں نا. روئٹرز پہ بھی ایسا نہیں ہے کہ کوئی نہ, تو ابھی تک آیا نہیں ہے. آپ لوگوں کی بھی ڈیمانڈ پوری ہوئی نہیں ہے. ندیم ملک کے شو پہ ندیم ملک نے لکھ کے دیا تھا, اور لکھ کے جواب آیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی جو کوئی ورڈ کنسپریسی کا, تھریٹ کا, یا کوئی نیکسس کا بٹوین اپوزیشن یا امریکن گورنمنٹ نہیں ہے شامل. یہ بات تو یہ تو obvious بات ہے. میں نے دیکھا, وہ مثال میں نے دیکھا, اور ظاہر ندیم ملک صاحب ایک انتہائی قابل احترام پاکستان کے جرنلسٹ ہیں, اور انہوں نے واقعی کہا, اور کسی جرنلسٹ سے میں دیکھ رہا تھا کہ تحریک انصاف کے رہنما ان سے سورس پوچھنے میں لگے ہوئے تھے, نہیں پوچھی جا سکتی, مگر میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی جو عسکری ترجمان یا عسکری قیادت ہے, پچھلے 5-6 سال میں ان کی ہسٹری یہ نہیں ہے کہ میڈیا کو ذرائع کے ذریعے خبر دیں گے, آ کے بتا دیتے ہیں, آڈیو بیپر پہ آ جاتے ہیں, پریس کانفرنس کر دیتے ہیں. آپ کے کیس میں نہیں کر رہے ہیں, تو جب تک نہیں کر رہے ہیں تب تک حکومت, وزیر اعظم اپنا بیانیہ بنا رہے ہیں. مگر نہیں, میں تو آپ کے توسط سے ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے, لیکن یہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھ کو بھی پتا ہے, اور وہ لوگ جو اس کو پرچار کر رہے ہیں, شاہ محمود قریشی کو بھی پتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے. ان کو عسکری قیادت نے کہا ہے نا کہ دیکھو ایک ورڈ لکھا ہوا ہے کنسپریسی کا سب کو. یہ جو دوسرے چینلوں پہ بیٹھ کے صبح سے شام تک ہم لوگوں کو غدار بول رہے ہوتے ہیں اینکر, ان کو بھی پتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے. تو یہ مطلب یہ چوری اپنی چھپانے کے لیے بات کر رہے ہیں. اور اب میں آپ کے جواب پہ آ جاتا ہوں. میں آپ سے جواب لیتا ہوں یہ, کیونکہ آپ نے بہت سنگین الزام آج فرح بی بی کے حوالے سے لگایا ہے اور عثمان بزدار کے حوالے سے لگایا ہے. ثبوت بھی ہیں, یا جو تحریک انصاف آپ لوگوں کے ساتھ کرتی تھی, آپ لوگ بھی وہی کر رہے ہیں, اور پھر جب حکومت میں آ جائیں گے, اگر آ گئے تو وہی ان کے ساتھ کر رہے ہوں گے جو آپ لوگوں کے ساتھ ہوا ہے. نہیں, اللہ نہ کرے, ہم تو گورننس کریں گے, ہم ان کے پیچھے کوئی نہیں پڑیں گے, لیکن یہ بات عوام کے سامنے رکھنی ضروری ہے. جو کل علیم خان نے رکھی ہے, جو پنجاب میں یہ زبان زد عام ہے, سب کو پتا ہے کہ پولیس والے کی ٹرانسفر سے لے کر اٹک کے ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کی ٹرانسفر تک کے پیسے فرح خان صاحبہ کو دیے جاتے تھے, اور عثمان بزدار صاحب بھی فی سبیل اللہ کوئی ٹرانسفر نہیں کرتے تھے, کوئی پوسٹنگ نہیں کرتے تھے. اب عثمان بزدار تو 0/0 ہے, اس کو چیف منسٹر کسی نے بنایا, تو اب آپ کو پتا ہے کہ کیوں بنایا. چیف منسٹر سیکریٹریٹ کے اندر آپ ایک ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں کر سکتے جب بنی گالہ کی اجازت کے بغیر. تو یہ عمران خان کے اوپر بہاف پہ کام کر رہے تھے. ہاؤ کین یو, مطلب میں تو ان کا سیدھی بات ہے کہ عمران خان کے بہاف پہ کام کر رہے تھے. اگر مجھ کو یہ بات پتا ہے, آپ کو پتا ہے, تمام پاکستانیوں کو پتا ہے, تو کیا عمران خان ویسے مگر سب کو اسی طرح پتا ہے نا, ہی سیڈ شی سیڈ کی وجہ سے پتا ہے. آپ کے علیم خان نے کہا, پھر چودھری سرور نے بھی کہا, کیا کانکریٹ ایویڈنس ہے؟ میں آپ کو دیکھیں, چیف منسٹر شہباز شریف جب تھے تو ایک رول یہ تھا کہ ڈسکریشنری فنڈنگ جو تھی, جو چیف منسٹر کا ڈسکریشنری فنڈ ہوتا ہے, اس میں کراس چیک کے علاوہ آپ کسی کو پیسے نہیں دے سکتے. اور جس کو اگر آپ نے کسی کو 20,000 50,000 روپے عطیہ دیا تو کراس چیک بھی لکھیں گے, اس پہ شناختی کارڈ کا نام بھی ڈالیں, نمبر بھی ڈالیں گے اس کا. انہوں نے یہ رول ختم کر دیا, انہوں نے کیش وڈرا کرا. جب بزدار صاحب مثال کے طور پہ ساہیوال گئے تو 30 لاکھ روپے وڈرا کر دیے. اس کے بعد انہوں نے کسی کو 20,000 روپے دیے اور باقی پیسے رکھ لیے, اور اس کے بعد جنہوں نے نوکریوں کی اپلیکیشن کری اس کے شناختی کارڈ ڈال دیے. اور جب انشاءاللہ کبھی حکومت چینج ہوگی تو یہ سب لوگ آ کے بتائیں گے کہ ہاں یہ بزدار نے پیسے رکھے تھے. بزدار صاحب ذرا بتائیں نا کہ اپنی ان کا بھی منی ٹریل دے نا. جب 1 کروڑ اور سوری میں نے معذرت کے ساتھ 1.62 کا کہہ دیا, تو 1,52 لاکھ روپے کا بیگ ہے. وہ 1,52 لاکھ روپے کا جب بیگ لے کر وہ پرائیویٹ جہاز میں جاتی ہیں, جب عمران خان صاحب ان کو ایک دن پہلے حکومت سے نکلوا دیتے ہیں ملک سے, تو کوئی نہ کوئی تو چیز ہے نا. اس کے علاوہ آپ دیکھیے مانے کا صاحب وہ مثال کے طور پر ایک نادر چیمہ صاحب تھے, ڈپٹی کمشنر تھے ساہیوال کے. انہوں نے نادر خاور مانیکا صاحب نے اپنے ڈرائیور کے نام پہ کچھ زمین کر کے اس کو اپنے نام پہ کروانی چاہیے, انہوں نے ریفیوز کر دیا, تو ان کو ٹرانسفر کروا دیا. اور عمران خان صاحب کا فون آیا تھا کہ اس آدمی کو ٹرانسفر کر دو, نادر چیمہ کو. وہ معافی مانگنے بھی گیا, اس کو کسی سیکرٹری نے کہا جا کے خاور مانیکا سے معافی مانگو, لیکن اس کو معافی نہیں ہوئی. 7 کمشنرز چینج کرے گئے اس زمانے میں ساہیوال کے. پاک پتن ساہیوال اکھاڑا وہ چلاتے تھے, باقی فرح خان چلاتی تھی, کچھ بزدار چلاتا تھا. یہ انہوں نے مگر چلانے کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ پیسے بھی بنا رہے ہوتے تھے. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چلاتے تھے, اور یہ بھی ظاہر ہے جو آپ کہتے ہیں زبان زد عام کی بات ہے, اور اس میں وزیر اعظم عمران خان بھی ملوث تھے, ان کی اہلیہ بھی ملوث تھی, اہلیہ کی دوست بھی ملوث تھی. یہ وہی ہے نا کہ جو باتیں ہو رہی ہیں بس وہ باتیں آگے بڑھ رہی ہیں, ایک الزام کا آپ نیریٹو بنا رہے ہیں جیسے عمران خان صاحب نے آپ لوگوں کے خلاف بنایا تھا. آپ تھوڑا سا موقع دیجئے سر. گزارش یہ ہے کہ فرح خان صاحبہ تو پرائیویٹ سیکٹر کی عورت تھی نا, پرائیویٹ عورت تھی, رائٹ. کوئی میں ان کے بیک گراؤنڈ میں نہیں جاتا, لیکن کوئی جدی پشتی امیر بھی نہیں تھی. فرح گجر صاحبہ کا اتنا انفلوئنس کیسے ہو سکتا ہے, ماں سوا اس کے کہ وہ بشرا بیوی کی دوستی اور اس کپل کا فرنٹ مین تھی.
مطلب اس کے علاوہ کیسے انفلوئنس ان کا ہو سکتا ہے؟ یہ مجھے سمجھائیے نا، مطلب کیا انفلوئنس تھا؟ آپ ہاؤ ڈو یو ایکسپلین کہ بزدار جو تھا، کیا یہ بات طے نہیں ہے کہ بزدار جو تھا وہ ان کا یس مین تھا عمران خان کا؟ تو بزدار جب پیسے لے رہا تھا تو عمران خان کو نہیں پتا تھی؟ یہ جو اتنی کرپشن ہوئی ہے، اگر پاکستان 116 سے 140 نمبر پہ چلا گیا ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل میں، تو کوئی وجہ تو ہوگی نا، آٹومیٹکلی تو نہیں چیزیں نہیں ہو جاتی نا۔ یہ شہزاد مرزا صاحب جو تھے ہمارے، ان کو کیوں نکالا گیا تھا؟ جب آپ کے پاس یہ، آپ دیکھیے جب ویٹ کی انکوائری آئی ہے کہ جب ویٹ کی شارٹیج ہوئی ہے پاکستان میں، تو بزدار صاحب کی حکومت میں یہ کیا گیا کہ جتنی بھی بند چکیاں تھیں ان کو انہوں نے جا کے ویٹ دیا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اس زمانے کی ایف آئی اے کہہ رہی ہے کہ بند چکیوں کو آپ نے ویٹ دیا، انہوں نے ویٹ اسمگل کر دیا، ان کے تو الیکٹرک کے بل زیرو تھے۔ اس کے بعد شہزاد مرزا جا کے ان سے رشوتیں لے کر آیا کہ ورنہ تمہارے اوپر کیس کروں گا۔ وہ شوگر ملوں سے جا کے رشوتیں لے کے آیا۔ میں ناظرین کو بتا دوں کہ شہزاد اکبر صاحب کے لیے بھی اور فرح صاحبہ کے لیے بھی یہ پلیٹ فارم حاضر ہے، وہ اگر اپنا موقف دینا چاہیں یہ پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہے۔ مگر اب دیکھیں، یہ ایک بیڈ مینجمنٹ، بیڈ پالیسیز، انکمپیٹنس، یہ ساری باتیں تو ہو سکتی ہیں، اس کا تو ہم بھی بات کرتے رہیں۔ اس میں کرپشن کہاں اسٹیبلش ہوتی ہے کہ کرپشن ہے؟ جی کون سا ایسا بات ہے عمران خان صاحب کی، بشرا بی بی کی، فرح کی، کہ جس کی وجہ سے آپ کرپشن اسٹیبلش کریں گے؟ میں گزارش کرتا ہوں، اگر میرے کہنے پہ کوئی، اگر ایک کسی کے کہنے پہ فرح صاحبہ کسی کو ٹرانسفر کرتی ہیں اور وہ ان کو 1 کروڑ روپے کا گفٹ دیتا ہے یا ایک بیگ دیتا ہے، تو اس کو میرے خیال سے تو کرپشن کہتے ہیں۔ اگر ان کو کوئی آ کے ہیرے کا سیٹ دے دیتا ہے، میرے خیال سے کروڑوں روپے کی مالیت کا، میرے خیال سے کرپشن کہتے ہیں۔ میرے خیال سے اگر آپ کو گھڑیاں ملیں اور آپ توشہ خانہ سے لے کر اس کو بیچ دیں یا توشہ خانہ میں جمع ہی نہ کرائیں اور اس کو بیچ دیں، جب آپ سے پوچھا جائے کہ کون دیا تھا تو آپ نے کہا یہ نیشنل سیکیورٹی کی سیکرٹ ہے، میرے خیال سے اسے کرپشن کہتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ اور بھی کچھ کہہ سکتے ہیں، آپ اس کو امر بالمعروف کا نام دینا چاہیں تو دے دیں، لیکن میرے خیال سے تو یہ کرپشن کے زمرے میں آتی ہے۔ بہت شکریہ مسٹر اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن اس الزامات کو ثابت بھی کر پائے گی یا وہی ہوگا جو کہ عمران خان صاحب کے الزامات کے بعد اپوزیشن کے ساتھ ہوا اور کچھ ثابت نہیں ہوگا۔ آج کے پروگرام میں اتنا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔